أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. حضرات، ابھی میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے روبرو قرآن مجید کی ایک آیت تلاوت کی ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے ارشاد فرمایا کہ اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ، کہ اے پیغمبر، جس کتاب کی وحی آپ کے پاس آ رہی ہے اس کتاب کی اور اس وحی کی تلاوت کرتے رہیے، واقم الصلاۃ، اور نماز قائم کیجئے، کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، یقیناً نماز بے حیائی اور برائی کے کاموں سے روکتی ہے، ولذکر اللہ اکبر، اور اللہ تعالیٰ کا ذکر یہ بہت بڑی بات ہے، واللہ یعلم ما تصنعون، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ تعالیٰ ان تمہارے اعمال کو خوب جانتا ہے. اس آیت میں جہاں بہت ساری باتیں بتائی گئی ہیں، وہیں ایک اہم بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی سے مخاطب ہو کر نماز کے سلسلے میں ارشاد فرمائی، نماز کا حکم دیا، اور ساتھ ہی یہ بتایا کہ نماز سے انسانی زندگی پر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، حضرات، دین اسلام میں نماز کا مقام اور مرتبہ اور نماز کی عظمت و اہمیت ہم میں سے کسی سے مخفی نہیں ہے. ایمانیات کے بعد، توحید کے بعد، دین میں اگر کسی چیز کا مقام ہے تو وہ نماز ہے. نماز رأس العبادات ہے، نماز ام العبادات ہے، نماز مقصد حیات ہے، اور نماز مقصد حیات ہے، مقصد زندگی ہے، اور بندگی کا سب سے عظیم مظہر ہے. اسی لیے قرآن مجید کہتا ہے کہ اس دنیا میں اللہ کے جتنے رسول آئے، پیغمبر آئے، تمام پیغمبروں اور تمام رسولوں کی شریعت میں نماز کا حکم ضرور رہا، طریقہ الگ الگ رہا، اوقات الگ الگ رہے، صفت الگ الگ رہی، پر نماز کی عبادت تو ہر نبی، ہر رسول اور ہر پیغمبر کی شریعت میں رہی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ الانبیاء میں جہاں پیغمبروں کا تذکرہ فرمایا، وہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ فِعْلَ الْخَيْرَاتِ وَإِقَامَ الصَّلَاةِ وَإِيتَاءَ الزَّكَاةِ، کہ ان پیغمبروں کی جانب ہم نے بھلے کاموں کے کرنے، نماز قائم کرنے اور زکاة ادا کرنے کا حکم دیتے ہوئے وحی کی. حضرات، نماز
بہت کچھ سکھاتی ہے. نماز یہ صرف چند ظاہری حرکتوں کا نام نہیں ہے. نماز کو اگر کما حقہ سمجھا جائے تو نماز یہ ظاہر کی بھی عبادت ہے, یہ باطن کی بھی عبادت ہے, یہ جسم کی بھی عبادت ہے, یہ روح کی بھی عبادت ہے, یہ فکر کی بھی عبادت ہے, یہ خیال کی بھی عبادت ہے, یہ دل کی بھی عبادت ہے, یہ دماغ کی بھی عبادت ہے. نماز کو اگر کما حقہ سمجھا جائے تو ہمارے جسم میں جتنے اعضاء ہیں سر سے پیر تک, نماز ایک ایسی عبادت ہے کہ جس عبادت میں ہمارا جسم کا ایک ایک عضو اور ہمارا جسم کا ایک ایک روح شریک ہوتا ہے. اور اگر حقیقت میں دیکھا جائے تو یہ تربیت کا ایک نظام ہے, نماز تربیت کا ایک سسٹم ہے. اللہ رب العالمین نماز کے ذریعے سے افراد کی تربیت کرتا ہے اور معاشرے کی تربیت کرتا ہے. قرآن مجید میں دو مقامات ایسے ہیں کہ جہاں اللہ تبارک و تعالی نے مومن کی کئی صفات کا تذکرہ کیا, اخلاقی صفات, مومن کی معاشرت, مومن کے معاملات, مومنانہ صفات کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں دو مقامات پر ان صفات کا آغاز بھی نماز سے کیا اور ان صفات کا اختتام بھی نماز سے کیا. ایک مقام ہے سورۃ المومنون اور ایک مقام ہے سورۃ المعارج. دونوں جگہ آپ دیکھیے اللہ رب العالمین نے دونوں مقامات پر اہل ایمان کی صفات کا تذکرہ کرتے ہوئے پہلی صفت نماز اور آخری صفت نماز, قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون الا على ازواجهم او ما ملكت ايمانهم فانهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون والذين هم لاماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون اولئك هم الوارثون. اور یہی اسلوب آپ کو سورۃ المعارج میں بھی ملتا ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے کہا اہل ایمان جو ہے سچی گواہی دینے والے, عہد و پیمان کا لحاظ رکھنے والے ہوتے ہیں, امانت دار ہوتے ہیں, عزت و ناموس کی حفاظت کرنے والے ہوتے ہیں. بہت ساری صفات کا تذکرہ اللہ نے کیا. غور طلب بات ہے ان صفات میں پہلی صفت نماز اور آخری صفت نماز, آغاز نماز سے اللہ نے کیا قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون کہہ کر, اور اختتام بھی والذین هم على صلواتهم يحافظون کہہ کر نماز پر اختتام کیا. قرآن مجید اپنے اس اسلوب سے اور اپنے اس بیان سے بتانا چاہتا ہے کہ ایک مومن کی عملی زندگی پر نماز کس قدر اثر انداز ہوتی ہے. نماز مومن کی معاشرت کو بدل دیتی ہے, نماز مومن کے معاملات کو بدل دیتی ہے, نماز مومن کے اخلاق کو بدل دیتی ہے. نماز اخلاق بناتی ہے, اخلاق سوارتی ہے, معاملات کو نکھارتی ہے, انسان کو مثالی معاشرت سکھاتی ہے. گویا یوں کہیے کہ قرآن مجید مجھے اور آپ کو یہ پیمانہ دے رہا ہے یہ جاننے کے لیے کہ واقعی ہماری نماز نماز ہو رہی ہے یا نہیں. یہ اگر جاننا ہو تو اپنی معاشرت کو دیکھ لو, اپنے معاملات کو دیکھ لو اور اپنے اخلاق کو دیکھ لو. مسجد میں تو تم پہلی صف کے نمازی ہو, مارکیٹ میں تمہارا تعارف ایک دھوکے باز انسان کی حیثیت سے اگر ہے تمہاری نماز نماز نہیں ہے. مسجد میں تو تم پہلی صف کے نمازی ہو, گھر میں بیوی بچوں پہ ظلم کرتے ہو تمہاری نماز نماز نہیں ہے. مسجد میں تو تم پہلی صف کے نمازی ہو, لوگوں سے بات کرنے کا سلیقہ اور تمیز تمہارے اندر نہیں ہے, اخلاق نہیں ہے, تمہاری نماز نماز نہیں ہے. جس شخص کو اس کی نماز اخلاق کی تعلیم نہ دے, جس شخص کو اس کی نماز اس کے معاملات کو نہ سوارے, جس شخص کی نماز اس کی معاشرت کو نہ سدھارے, اس کی نماز نماز نہیں, اور ایسے شخص نے نماز سے کچھ پایا نہیں ہے. حضرات نماز کی عبادت اگر آپ غور کریں یہ بڑا معنی رکھتی ہے اپنے اندر. بندہ مومن اللہ اکبر کہہ کے نماز شروع کرتا ہے, اللہ اکبر کہہ کے نماز شروع کرتا ہے, اللہ رب العالمین کی کبریائی کا اعلان کر کے, اللہ رب العالمین کی بڑائی کا اعلان کر کے جب ہم نماز میں کھڑے ہو کر اللہ اکبر کہتے ہیں تو یوں کہیے کہ اللہ رب العالمین کی کبریائی اور بڑائی کا اقرار کرتے ہوئے یہ اعتراف کرتے ہیں کہ کسی بڑے کی بڑائی, کسی بڑے کی کبریائی اللہ رب العالمین کی کبریائی کے سامنے کوئی معنی نہیں رکھتی.
جب ہم اللہ اکبر کہتے ہیں ہمارا غرور کچلا جاتا ہے، ہمارا تکبر کچلا جاتا ہے. اللہ اکبر جب ہم کہتے ہیں تو گویا یہ اقرار کرتے ہیں کہ میں ایک نطفے حقیر سے پیدا ہونے والا انسان، مجھے بڑائی کا کوئی حق نہیں، مجھے بڑائی کا کوئی اختیار نہیں، بڑائی میری شان نہیں، بڑائی کا حق تو صرف تیرا ہے، کبریائی کا حق تو صرف تیرا ہے، بڑائی کی شان تو صرف تیری ہے. پھر جب ہم اللہ رب العالمین قیام کرتے ہیں، اللہ اکبر کہنے کے بعد جب ہم قیام کرتے ہیں، حضرات یہ قیام یہ بندگی کا قیام ہوتا ہے، یہ عاجزی کا قیام ہوتا ہے، یہ تواضع کا قیام ہوتا ہے، یہ انکساری کا قیام ہوتا ہے. اسی لیے یہ قیام صرف اور صرف رب العالمین کا حق ہے. حدیث میں پیارے نبی نے فرمایا من سره ان يتمثل له الناس قياما فليتبوأ مقعده من النار. جس شخص کو یہ بات پسند ہو کہ لوگ اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑے رہیں، اس کے سامنے لوگ نہ بیٹھے، میرے سامنے کوئی بھی آئے وہ کھڑا رہے، ایسے شخص کو چاہیے کہ وہ جہنم میں اپنی جگہ تیار کر لے. اس لیے کہ یہ قیام جو بندگی کا قیام ہے، جو نماز میں ہوتا ہے، یہ رب العالمین ہی کا خالص حق ہے. پھر ہم رکوع کرتے ہیں، رکوع میں اللہ کے آگے جھکتے ہیں، اس کی عظمت کا اقرار اور اعتراف کرتے ہیں، سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم کہتے ہیں، اللہ رب العالمین کی عظمت کا اعتراف اور اقرار کرتے ہوئے اپنے آپ کو، اپنے ظاہر و باطن کو اس کے آگے جھکاتے ہیں. کہتے ہیں خشالک سمائی و بصری و بخی و عظمی، پروردگارا میری سماعت، میری بصارت، میرا دل، میرا دماغ، میری ہڈیاں، میرا سارا وجود تیرے آگے آج جھکا ہوا ہے. پھر بندہ مومن سجدہ کرتا ہے. حضرات یہ سجدے کی کیفیت اللہ اکبر ہمیں اپنے رب سے بہت قریب کر دیتی ہے. سجدے میں کیا گئے، یوں کہیے کہ رب العالمین سے ہم بہت قریب ہو گئے، رب العالمین ہم سے قریب ہو گیا. پیارے نبی نے فرمایا اقرب ما یکون العبد من ربه وهو ساجد. بندہ جو اپنے رب سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے وہ سجدے کی حالت میں. اسی لیے سجدے کی یہ عبادت، سجدے کا یہ مظہر بندگی شیطان پہ بہت گراں گزرتا ہے. شیطان جب ابن آدم کو سجدے کی حالت میں دیکھتا ہے، اعتزل الشیطان یبکی، رونے لگتا ہے اور کہنے لگتا ہے امر ابن آدم بالسجود فسجد فله الجنہ وامرت بالسجود فابیت فللنار. ابن آدم کو سجدے کا حکم ہوا، وہ سجدہ کر رہا ہے، اسے جنت مل رہی ہے. مجھے سجدے کا حکم ہوا، میں نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا، فللنار، میرے لیے نار جہنم ہے. حضرات نماز کو از اول تا آخر اگر آپ دیکھیں گے، نماز کا ایک ایک رکن اپنے اندر بڑے اسباق رکھتا ہے. حضرات یہ وہ عبادت ہے جو بندے کو رب سے ہم کلام کرنے والی عبادت ہے. ایک نمازی جب نماز پڑھتا ہے تو شریعت اس کی تفسیر کیا کرتی ہے، یہ نماز یاد رکھو یہ اللہ رب العالمین سے سمجھو تمہاری بات چیت ہو رہی ہے، رب العالمین سے تمہاری گفتگو ہو رہی ہے، رب العالمین سے تم ہم کلام ہو. اسی لیے کہا گیا جب نماز کی حالت میں کھڑے ہو جاؤ قبلے کی سم تھوکنا مت. فإنما أحدكم يناجي ربه. اس لیے کہ نمازی جب نماز میں کھڑتا ہے وہ دراصل اپنے رب سے مناجات کر رہا ہوتا ہے، سرگوشی کر رہا ہوتا ہے. سرگوشی کسے بولتے ہیں؟ سرگوشی جب آپ کوئی راز کی بات اپنے کسی چہیتے ساتھی کو آپ بتاتے ہیں، آہستہ سے کانا بھوسی کرتے ہیں. نماز کو مناجات قرار دیا گیا، سرگوشی قرار دیا گیا، جہاں بندہ اپنے محبوب رب سے اپنے دل کی ساری باتیں رکھتا ہے. اس طرح حضرات نماز یہ اللہ سے ہم کلام کرنے والی عبادت ہے. حدیثوں میں کیا فرمایا گیا، اللہ رب العالمین نے حدیث قدسی میں کہا کہ بندہ جب سورہ فاتحہ پڑھتا ہے، نماز میں کھڑے ہو کے الحمدللہ رب العالمین کہتا ہے، اللہ فرماتا حمیدانی عبدی، میرے بندے نے میری حمد و ثنا کی. بندہ جب الرحمن الرحیم کہتا ہے تو اللہ فرماتا اثنا علی عبدی، بندے نے میری ثنا کی. بندہ جب مالک یوم الدین کہتا ہے، اللہ کہتا مجدانی
آپ دی، میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی، بندہ جب ایاک نعبد و ایاک نستعین کہتا ہے، اللہ فرماتا ہے ھذا بینی و بین عبدی، یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ایک عہد و پیمان ہے۔ پھر بندہ جب اہدنا صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین پڑھتا ہے، اللہ کہتا ہے ھذا لعبدی و لعبدی ما سأل، ہاں یہ میرے بندے کی ضرورت ہے، وہ مجھ سے ہدایت مانگ رہا ہے اور میرے بندے کی مراد میں پوری کروں گا، وہ جو مانگ رہا ہے وہ چیز میں اسے دے کر رہوں گا۔ اس طرح سے حضرات نماز کو اس نقطہ نظر سے دیکھیے، یہ رب العالمین سے ہم کلام کرنے والی عبادت ہے۔ اسی لیے یہ عبادت کب ملی پیارے نبی کو، یہ تحفہ کب دیا گیا، جب آپ معراج میں گئے، جبریل امین کا واسطہ بھی درمیان میں نہ تھا، ڈائریکٹ رب العالمین سے ہم کلام ہونے کا شرف، رب العالمین سے ہم کلام ہونے کی سعادت آپ کو حاصل ہوئی تھی، تو پانچ وقت کی نمازوں کا تحفہ اس وقت دیا گیا تھا۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ نماز بندہ مومن کی معراج ہے۔ حضرات نماز کی یہ عبادت ہمیں حشر کی عدالت کو یاد دلاتی ہے۔ کیسے یاد دلاتی ہے؟ جس طرح آج ہم نماز میں سب بستہ کھڑے ہو جاتے ہیں، یہ قیام حشر کی عدالت کے قیام کی یاد دلاتا ہے۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ان للعبد موقفین بین یدی ربہ موقفا فی الدنیا وموقفا فی الاخرہ فمن استقام موقفه فی الدنیا استقام موقفه فی الاخرہ۔ فرماتے ہیں بندے کو رب کے سامنے دو طرح کا دو طرح کا قیام کرنا پڑتا ہے، ایک قیام دنیا میں بحالت نماز اور ایک قیام آخرت میں حشر کی عدالت میں۔ فرماتے ہیں حشر کی عدالت کا قیام اسی شخص کا درست ہوگا دنیا میں جس کا نماز کا قیام درست ہوگا۔ تو حضرات اس طرح ہمیں نماز کی عبادت ہمیں حشر کے عدالت کے قیام کی یاد دہانی کرتی ہے۔ جس طرح آج ہم یہاں سجدے کر رہے ہیں، حشر کی عدالت میں بھی سجدہ ہونے والا ہے۔ یوم یکشف عن ساق ویدعون الى السجود فلا یستطیعون، جب اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی پنڈلی ظاہر فرمائے گا، سجدے کا حکم ہوگا، سارے اہل ایمان حشر کی عدالت میں سجدے میں گر پڑیں گے۔ جو اہل کفر رہے، جو اہل شرک رہے، جو اہل نفاق رہے، جو اہل ریب اہل تردد جو شک و شبے میں مبتلا رہے، ان لوگوں سے اس دن سجدہ نہیں ہو پائے گا۔ تو حضرات جب نماز میں کھڑے ہوتے ہو حشر کی عدالت کے قیام کو بھی یاد کر لینا۔ اسی طرح سے حضرات نماز کو اگر دیکھو، نماز کی یہ عبادت ہمیں عدل و انصاف اور مساوات اور برابری کی تعلیم دیتی ہے، عدل و انصاف اور مساوات اور برابری کی تعلیم دیتی ہے۔ آپ مجھے بتاؤ دنیا کا کوئی اسٹیج ایسا ہے، دنیا کا کوئی اسٹیج ایسا ہے جو ایک امیر کو غریب سے اتنا قریب کرتا ہو جتنا کہ نماز کرتی ہے؟ دنیا کا کوئی اسٹیج ایسا نہیں جو معاشرے کے غریب کو ایک امیر اور مالدار سے اتنا قریب کرتا ہو جتنا کہ نماز کرتی ہے۔ مسجد سے باہر ہماری بہت ساری حیثیتیں ہوں گی، ہم مسجد سے باہر منصبدار ہوں گے، عہدیدار ہوں گے، تاجدار ہوں گے، مالدار ہوں گے، صاحب اثر و رسوخ ہوں گے، بہت کچھ ہوں گے، لیکن جب ہم مسجد میں داخل ہوتے ہیں اپنی ساری حیثیتیں بھلا کر، اپنی ساری حیثیتوں کو فراموش کر کے ایک حیثیت سے مسجد میں داخل ہوتے ہیں، ہم سب اللہ کے بندے ہیں، اس کی بندگی کے لیے آئے ہیں، ساری حیثیتوں کو بھلا کر مسجد ہی میں آپ کو دنیا میں یہ نظارہ دیکھنے کو ملے گا کہ بستی کا جو سب سے بڑا امیر ہے اور بستی کا جو سب سے بڑا غریب اور بھکاری ہے، دونوں ایک دوسرے کے سے لگے ہوئے، کاندھے سے کاندھا لگا ہوا، پیر سے پیر ملا ہوا، ایک امام کی آواز پہ اٹھ رہے ہیں، جھک رہے ہیں، کھڑے ہو رہے ہیں۔ یہ عدل و انصاف یہ صرف اور صرف مسجد اور نماز کی حالت میں دیکھنے کو ملے گا۔ دنیا کے کسی اسٹیج پہ مالدار اور غریب کے درمیان یہ قربتیں آپ کو دیکھنے کو نہیں ملیں گی۔ اقبال نے کہا آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ رو ہو کے زمین بوس ہوئی قوم حجاز، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز۔ اور انصاف دیکھو، انصاف
دیکھو جو انصاف کے آپ کو دنیا میں کہیں نہیں ملے گا. معاشرے کا سب سے غریب انسان اگر وہ پہلے آتا ہے امام کے پیچھے پہلی صف میں جگہ پاتا ہے, اور معاشرے کا سب سے امیر آخری میں آتا ہے مسجد کی آخری صف میں وہ جگہ پائے گا. اللہ اکبر, یہ عدل, یہ انصاف, یہ صرف اور صرف آپ کو مسجد میں نظر آئے گا اور نماز کی عبادت میں آپ کو یہ انصاف نظر آئے گا. حضرات, اسی طرح سے نماز کی عبادت, نماز کی یہ عبادت ہمیں اجتماعیت اور یونٹی کی تعلیم دیتی ہے, اجتماعیت اور یونٹی کی اہمیت کو یاد دلاتی ہے. نماز کی یہ عبادت مسلم امہ کو, مسلم قوم کو یونٹی اور اتحاد اور اتفاق کی, اجتماعیت کی تعلیم دیتی ہے. ہم نے مؤذن کی اذان سنی اور گھر میں اکیلے نماز پڑھ لیے, کتنے خشوع خضوع سے ہم نے نماز پڑھی ہو, اکیلے جماعت چھوڑ کے پڑھی ہے اپنے دکان میں, اپنے مکان میں, اپنے مارکیٹ میں. ہم نے بغیر عذر کے اگر جماعت میں حاضری نہیں دی ہے, چاہے وہ نماز کتنی خشوع خضوع سے نہ پڑھی گئی ہو, مگر ہم نے نماز کا حق ادا نہیں کیا. نماز شریعت کی نظر میں تبھی نماز کہلاتی ہے جب حیا علی الصلاح حیا علی الفلاح کی آواز سننے والا مسجد میں حاضری دے کر باجماعت ادا کرتا ہے. جب تک نماز جماعت کے ساتھ پڑھی نہیں جاتی تب تک نماز نماز نہیں ہوتی. نماز کو جماعت کے ساتھ پڑھنا جو لازم قرار دیا گیا ہے, اس میں بڑی حکمتیں ہیں. اجتماعیت, امیر کی بات, کس طرح ایک امام کی اللہ اکبر کہنے پہ سب جھکتے ہیں, سمیع اللہ لمن حمدہ کہنے پہ سب اٹھتے ہیں, اور اللہ اکبر کہنے پہ سب سجدے میں جاتے ہیں, اللہ اکبر کہنے پہ سجدے سے سر اٹھاتے ہیں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہنے پہ نماز سے فارغ ہوتے ہیں. یہ چیز ہم سب کو اپنی قومی زندگی میں, جماعتی زندگی میں امیر کی اطاعت کا پیغام دیتی ہے, امیر کی اطاعت کی تعلیم دیتی ہے کہ مسلمان جہاں بھی رہے ان کا ایک امیر ہونا چاہیے, اور عامۃ المسلمین کو اپنے امیر کی, اپنے ذمہ داروں کی اطاعت کرنی چاہیے. وہی حضرات نماز ایک دوسرے سے ہمدردی, غم خاری کا پیغام بھی دیتی ہے, جو جماعتی نظام ہے, جو جماعتی نظم ہے. پیارے نبی دیکھیے سلام پھیرتے تھے, سلام پھیرنے کے بعد آپ قبلہ رو ہو کر بیٹھنے کے بجائے آپ مسلیوں کی جانب متوجہ ہوتے تھے, نمازیوں کی جانب متوجہ ہوتے تھے. حالانکہ نماز کے بعد کا وقت, سلام پھیرنے کے بعد کا وقت دعاؤں کا وقت ہوتا ہے, اور دعا کے آداب میں سے قبلہ رو ہونا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبلہ رو ہو کر دعا کرنے کے بجائے, قبلہ رو ہو کر ذکر کرنے کے بجائے سلام پھیرنے کے بعد نمازیوں کی جانب متوجہ ہوتے. کیوں؟ آپ سب کی خبر لیتے تھے, سب کے چہرے دیکھتے تھے, کون آیا ہے, کون نہیں ہے, کون حاضر ہے, کون غائب ہے, اور غائب ہے تو کس لیے غائب ہے, اسی سے آپ کو پتا چلتا. ہاں فلاں بیمار ہے, فلاں مریض ہے, فلاں کے پاس کوئی عذر ہے, فلاں کے پاس کوئی پریشانی ہے. مسجد خبر دیتی کہ کن افراد کے پاس کیا مجبوریاں ہیں, مسجد خبر دیتی کہ کن افراد کے پاس کیا پریشانیاں. اس طرح حضرات نماز ہم سب کو اجتماعی زندگی میں جڑنے کا, اجتماعیت کا, اتحاد کا, اتفاق کا, ہمدردی کا, غم گساری کا سبق دیتی ہے. اسی طرح سے حضرات نماز ہم سب کو ٹائم مینجمنٹ کا سبق پڑھاتی ہے کہ مسلمانوں کو چاہیے, اہل ایمان کو چاہیے زندگی میں وقت کی قدر کریں اور ہر کام کو اس کے وقت پہ کیا کریں, ہر کام کو اس کے وقت پہ کیا کریں. آپ دیکھیے صرف نماز نہیں, ہماری ساری عبادت ہے اور خصوصاً نماز, اللہ رب العالمین نے اوقات کے ساتھ مربوط کر دیا ہے, نماز کو اوقات کے ساتھ جوڑ دیا ہے. آپ کی فجر تبھی فجر کہلائے گی جب آپ فجر صادق کے بعد اور طلوع آفتاب سے پہلے پڑھیں. فجر صادق سے پہلے کوئی فجر پڑھ لے اس کی فجر فجر نہیں ہوئی. آپ کی زہر تبھی زہر کہلائے گی جب آپ زوال آفتاب کے بعد پڑھیں. آپ کی اثر تبھی اثر کہلائے گی جب آپ ہر چیز کا سایہ اس کے مثل ہونے کے بعد پڑھیں. آپ کی مغرب تبھی مغرب کہلائے گی جب سورج ڈوبنے کے فوری بعد آپ پڑھیں. آپ کی عشاء تبھی عشاء کہلائے گی جب شفق کے غائب ہونے کے بعد پڑھیں. ان اوقات کو مس کر کے اگر کوئی پڑھے, کوئی رات کے 3 بجے اٹھ کے فجر پڑھے خشوع خضوع کے ساتھ, اس کی فجر فجر نہ ہوئی. کوئی صبح کے 10 بجے فجر پڑھے خشوع خضوع کے ساتھ, اس کی فجر فجر نہ ہوئی. کوئی صبح کے 11 بجے ظہر پڑھے, اس کی ظہر ظہر نہ ہوئی. کوئی 1 بجے عصر پڑھے, اس کی عصر عصر نہ ہوئی. کوئی سورج ڈوبنے سے پہلے مغرب پڑھے,
ہے اس کی مغرب نہ ہوئی. نماز تبھی نماز کہلاتی ہے شریعت کی نظر میں جب اس کے لیے مقرر شدہ وقت میں وہ ادا کی جائے. یہاں سے یہ نماز ہم سب کو یہ تعلیم دیتی ہے کہ زندگی میں ہر کام کو اس کے وقت پہ کرنا چاہیے. اور مسلمان وہ ہے, مومن وہ ہے جو زندگی میں وقت کی اہمیت اور وقت کی قدر و قیمت کو جانتا ہے اور ہر کام کو اس کے وقت پہ کرنے کا ہنر اور سلیقہ رکھتا ہے. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے ان سب اسباب سے ہم بہت دور ہیں. نماز وقت کو ضائع کرنے والی قوم ہم مسلمان ہیں, وقت کی ناقدری کرنے والی قوم ہم مسلمان ہیں, لغویات میں وقت کو بیکار کرنے والے لوگ ہم مسلمان. دنیا کی دوسری قومیں بھی کر رہی ہیں, لیکن ہم جو کتاب ہدایت اپنے پاس رکھتے ہیں اور یہ عبادات کا نظام اپنے پاس رکھتے ہیں, دن میں 5 ٹائم کی نماز پڑھتے ہیں جو وقت کی قدر و قیمت کو یاد دلاتی ہے, ان سب تعلیمات کو رکھتے ہوئے جب ہم زندگی کی ناقدری کرتے ہیں, وقت کی ناقدری کرتے ہیں, تو سوچو کہ کہاں ہم شریعت کی تعلیمات سے اور نماز سے جو کچھ سیکھنا ہے کہاں ہم سیکھ رہے ہیں. حضرات کہنا یہ ہے, نماز کو اگر آپ جتنی گہرائی کے ساتھ دیکھیں گے, نماز بڑے اسباق اپنے اندر رکھتی ہے. زندگی میں ایک نظم سکھاتی ہے, ضبط سکھاتی ہے, ڈسپلن سکھاتی ہے. یہ جو سب بندی کا نظام ہے نا, سب بندی کے نظام پہ غور کر لو, سبحان اللہ کتنا یہ نظم و ضبط کا بہت بڑا مظہر ہے. مشہور ہے ایک مسلم دانشور یہ غیر مسلم کے ساتھ بیٹھے ہوئے ٹیلی ویژن پہ حرم مکی میں مطاف کا منظر دیکھ رہے تھے. مسلم دانشور کے ساتھ ان کا ایک غیر مسلم دوست بیٹھا ہوا تھا, لاکھوں مسلمان بیت اللہ کا طواف کر رہے تھے. مسلمان دانشور نے اپنے اس دوست سے پوچھا, بتاؤ یہ جو لاکھوں کا مجموعہ تم دیکھ رہے ہو, ان کو اگر ایک نظم کے ساتھ ایک سلیقے کے ساتھ تمہیں کھڑا کرنا ہو لائن میں کتنا وقت لگے گا؟ اس نے کہا اتنا بڑا مجموعہ ان کو کھڑا کرنے کے لیے اس کے لیے تو 10-12 گھنٹے تو چاہیے. کہا کہ تھوڑا انتظار کرو, کیونکہ ابھی اقامت ہونے والی تھی. جیسے ہی 1 منٹ بعد مؤذن حرم نے اقامت کہی تو یہ لاکھوں کا مجموعہ جو منتشر تھا, بکھرا ہوا تھا, طواف کر رہا تھا, عبادت کر رہا تھا, بیٹھا ہوا تھا, 1 منٹ کے اندر سارے کے سارے لوگ ایک نظم کے ساتھ حرم کے اطراف صف بندی کر کے راؤنڈ کھڑے ہو گئے. اور حیران رہ گیا وہ غیر مسلم, کہا کہ ایک منٹ بھی نہیں لگا اس لاکھوں کے مجموعے کو ایک نظم کے ساتھ ایک ڈسپلن کے ساتھ کھڑے ہونے میں. سبحان اللہ, اس نے اسلام کی عظمت کو مانا اور نماز کی عبادت, نماز کی عظمت کو اس نے تسلیم کیا کہ نماز کی شکل میں کیسا ڈسپلن اور کیسا نظم و ضبط تمہارے دین نے اور تمہاری شریعت نے تمہیں سکھایا ہے. حضرات یہ سب وہ معانی اور مفاہیم ہے جسے آج بہت سارے غیر مسلم سمجھتے بھی ہیں اور سراہتے بھی ہیں. ضرورت ہے کہ ہم مسلمان رہتے ہوئے ان چیزوں کو سمجھے. سب سے پہلے تو حضرات ان معنی اور مفاہیم سے پہلے زندگی میں نماز کا اہتمام کرنے کی ضرورت ہے. آج دیکھیے مسلمانوں میں نمازیوں کے مقابلے میں بے نمازیوں کی کثرت ہے. کسی بھی محلے کی بات کر لو آپ, کسی بھی گاؤں کی بات کر لو آپ, کسی بھی معاشرے کی بات کر لو آپ, ہر جگہ کا رزلٹ یہی, نمازی کم اور بے نمازی زیادہ. اللہ اکبر, وہ نماز جس کی ادائیگی کو عین ایمان اور جس کے چھوڑنے کو کفر قرار دیا گیا. وما کان اللہ لیضیع ایمانکم, اللہ تمہاری ایمان کو ضائع نہیں کرے گا. یہاں بالاتفاق ایمان کی تفسیر نماز سے کی گئی ہے, یعنی اللہ تمہاری نمازوں کو ضائع نہیں کرے گا. نماز کے پڑھنے کو ایمان قرار دیا اور نماز کے چھوڑنے کو کفر قرار دیا, جیسے مشہور حدیث ہے. اور آج اسی نماز کے سلسلے میں اتنی غفلت پائی جاتی ہے. بابری مسجد شہید ہوئی, ہم نے بہت واویلا مچایا, بہت غمزدہ ہوئے. جو شخص اپنی زندگی میں نمازوں کو ضائع کرتا ہو اسے بابری مسجد کی شہادت پہ افسوس کرنے کا کوئی حق نہیں ہے. آپ اگر اپنی زندگی میں نماز کا اہتمام کیے ہوتے, ہم اگر اپنی زندگی میں نمازوں کا اہتمام کیے ہوتے تو کوئی بابری مسجد کبھی ضائع نہ ہوتی. اللہ کے گھروں کو ہم اگر آباد رکھتے جیسے کہ آباد رکھنے کا حق ہے, اللہ کی نصرت ہمارے ساتھ ہوتی, اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہوتی,
ہوتی، یہ سب ظالم جو ہم پہ مسلط ہوتے ہیں اور ہمارے حقوق ہم سے جو چھین لیے جاتے ہیں یہ ہماری غفلتوں کے سبب ہے۔ اس لیے حضرات نماز، نماز کا اہتمام کرو، یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت ہے۔ آپ نے فرمایا الصلاه وما ملكت ايمانكم، لوگو نماز نماز، وما ملكت ايمانكم، اور تمہارے غلام اور لونڈیوں کا لحاظ رکھو۔ دنیا سے جاتے ہوئے، دنیا سے رخصت ہوئے، آپ کی زبان مبارک پہ جب آخری سانسیں چل رہی تھیں اور گنتی کے چند بول آپ کی زندگی کے باقی رہ گئے تھے، آپ نے اپنی امت کو وصیت کے طور پہ جو زیادہ سفر ادا کیا وہ یہی الصلاه الصلاه، نماز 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 کا اہتمام کرو۔ اور حضرات قرآن مجید ایک بات یہ بھی کہتا ہے، ایک تعلیم یہ بھی دیتا ہے کہ نماز کو اس حیثیت سے بھی آزماؤ، تمہاری زندگی کے مسئلوں کا حل نماز ہے، تمہاری زندگی کی الجھنوں کا حل نماز ہے، تمہاری زندگی کی پریشانیوں کا حل نماز ہے، تمہاری انفرادی زندگی کی الجھنیں ہوں، اجتماعی زندگی کے مسائل ہوں، تمام کا حل نماز میں ہے۔ واستعینوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين، نماز کے ذریعے مدد حاصل کرو اور صبر کے ذریعے مدد حاصل کرو، نماز اور صبر میں ایک رشتہ ہے۔ اس لیے حدیث میں بھی دیکھیے آپ نے فرمایا الصلاة نور وصبر ضیاء، نماز بھی روشنی ہے اور صبر بھی روشنی ہے۔ جس کی زندگی میں نماز اور صبر ہو وہ کبھی شکست نہیں کھا سکتا، وہ کبھی ہار نہیں سکتا، اور وہ ہر مشکل سے کامیابی کے ساتھ نکلے گا۔ ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم نماز کے اندر پوشیدہ ان اسباق کو سمجھیں، ان دروس کو سمجھیں۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو اور آپ سننے والوں کو نماز کے اس اہم عبادت کا زندگی میں کما حق و اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور نماز کے اندر جو اسباق مزمر ہے، پوشیدہ ہیں، رب العالمین ان اسباق کو سمجھنے اور اپنی زندگی میں ان اسباق سے عبرت لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين۔ عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون۔